Dr. Wise, the channel for True Story Tower. बद किरदार किस नंबर 6 काले जादू में गुंदी एक इबरतनाक कहानी। अब फैसला किया है तो पीछे मत मुड़ना, बुरा होगा, पार्वती ने डराया। बेफिक्र रहे बाजी, मैं पीछे नहीं हटती, नसरीन ने दुखी लहजे में कहा। शाबाश, पार्वती हंसी, मुझे तुझसे यही उम्मीद थी। और एक बात, जाते जाते फ्रिज से बच्चों के लिए दूध ले जाओ, मैंने सुबह ही लिया था अपने दूध वाले से, पार्वती ने मोहब्बत से कहा। जी बाजी, बहुत शुक्रिया, नसरीन मशकूर होते हुए बोली। घर आई तो दाऊद भी आ गया, इसे रोटी वगैरह दी और बच्चों को लेकर लेट गई। दाऊद ने महसूस किया कि आज नसरीन कुछ चुप चुप सी, उदास उदास और परेशान सी है। नसरीन, क्या बात है, तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? दाऊद ने पूछा, क्योंकि हर वक्त बोलने लड़ने वाला अगर खामोश हो तो जरूर कोई बात है। हाँ ठीक हूँ, मुझे क्या होना, नसरीन ने रूखे अंदाज में कहा। नहीं, मुझे लग रहा है तुम्हारी तबीयत खराब है। नहीं, मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है, बल्कि मुझे तुझसे जरूरी बात करनी है, नसरीन ने बात बदलते हुए कहा। हाँ करो, क्या बात है? वो कल मेरी बाजी बच्चों के कपड़े वगैरह लेने जा रही हैं और इसने कहा है कि मैं इसके साथ चलूं, नसरीन ने बहाना बनाया। हाँ तो चली जाना, दाऊद ने कहा। चली तो जाऊं, मगर पता नहीं कितना वक्त लगेगा, पीछे बच्चे अकेले होंगे, इसलिए कल घर पे तुम रहना, बच्चों के पास मैं खाना पकाकर रख जाऊंगी और दूध भी गर्म कर जाऊंगी। अगर मुझे देर लगे तो बच्चों को बोतल में डालकर पिला देना। नसरीन सोच में डूबी हुई कल का सारा प्लान बना रही थी। हाँ ठीक है, मगर कोशिश करना जल्दी आने की, दाऊद ने कहा। हाँ जल्दी आऊंगी, अब मेरे सर में दर्द है, मैं सोने लगी हूँ, इसने दाऊद से नजरें चुराकर कहा। दाऊद भी सोने के लिए लेट गया। दूसरे दिन नसरीन ने जल्दी जल्दी सारे काम खत्म किए। बच्चों को खिला पिलाकर, खेलने का कहकर, सना को सारी बात समझाकर, हर चीज दाऊद को बताकर घर से निकली। दिल में अजीब से वसवसे और खौफ लिए वो पार्वती के घर की तरफ जा रही थी। पाँव 10-10 किलो के भारी हो रहे थे, अंदर से ज़मीर मलामत कर रहा था, आंखें नम हो रही थी, मगर ये सब कुछ भी इसके इरादे को कमजोर नहीं कर पा रहा था। इसने अपने बच्चों को हर खुशी, हर आराइश देने का फैसला कर लिया था। सोच लिया था कि जैसी जिंदगी मैंने गुजारी है, मेरे बच्चे नहीं गुजारेंगे, और इसके लिए वो कुछ भी करेगी। पार्वती के घर पहुंची तो पार्वती पहले ही तैयार खड़ी थी। जैसे वो पहुंची, इसे लिए चल पड़ी। बाजी, मुझे काम तो कर लेने देती, वापसी पर देर हो गई तो घर जाऊंगी कि काम करूंगी, नसरीन ने चलते हुए कहा। नहीं, जरूरत नहीं, मैंने काम कर लिए हैं और जो बाकी हैं आकर कर लूंगी, तुम घर चली जाना, पार्वती कहने लगी। नसरीन इसे देखने लगी। अरे मुझे पता चला था स्वामी जी कहीं जाने वाले हैं, तो सोचा पहले तुम्हारा काम करवाया जाए, फिर स्वामी जी चले भी जाए तो परवाह नहीं, तुम्हें इस वक्त ज्यादा जरूरत है, पार्वती ने बात बनाई। शुक्रिया बाजी, आप वाकई बहनों से बढ़कर मेरे लिए हैं, नसरीन ने कहा। इंसान ही इंसान के काम आता है, पार्वती मुस्कुराते हुए कहने लगी। नहीं, सब इंसान ऐसा नहीं सोचते, आप वाकई बहुत अच्छी हैं, नसरीन ने कहा। पार्वती हंसने लगी। आधे घंटे बाद वो एक आलीशान कोठी के बाहर खड़ी थी। पार्वती ने गेट के चौकीदार से बात की तो इसने दोनों को अंदर जाने दिया। नसरीन ने डरते डरते अंदर कदम रखा। कोठी के अंदर 2 गाड़ियां खड़ी थी, बहुत बड़ी बड़ी। एक तरफ बाग बना हुआ था जिसमें फल और फूल सभी लगे थे। कोठी के अंदर गए तो अंदर से तो ये कोई बादशाह का महल लग रहा था। नसरीन की आंखें फटी की फटी रह गई। इसने बहुत सी कोठियां देखी थी, काम किया था, मगर ऐसी कोठी कभी नहीं देखी थी। हर चीज ऐसे चमक रही थी जैसे हर चीज सोने चांदी और हीरे जवाहिरात की बनी हुई है। नसरीन पर जो खौफ तारी था सब गायब हो गया और इसकी जगह बेशुमार लालच ने ले ली। वो ये सब कुछ चाहने लगी, इसे अब ये सब कुछ चाहिए था, जो हकीकत में सिर्फ एक माया जाल था,
کیونکہ جو کچھ نسرین کو نظر آ رہا تھا اصل میں سب کچھ اس کے الٹ تھا۔ وہ بھی عام سی کوٹھی تھی، بلکہ فرنیچر بھی بہت پرانے زمانے کا تھا۔ وہ زیادہ تر خالی خالی تھی۔ ایک پنڈت ہی تو رہتا تھا جو زیادہ وقت تہہ خانے میں چلے کاٹنے میں گزارتا تھا۔ ایک نوکر تھا جو خود 80-85 سے زیادہ عمر کا تھا۔ وہ کیا دیکھ بھال کر پاتا ہوگا؟ جہاں نسرین کو عطر کی خوشبوئیں آ رہی تھی وہ گرد اور بوسیدہ چیزوں کی بو تھی۔ پاروتی نے نسرین کو دیکھا جو کھڑی بڑے اشتیاق سے چاروں طرف دیکھنے میں مصروف تھی۔ اس نے اسے کوہنی ماری تو نسرین اسے دیکھنے لگی۔ آؤ بیٹھو، پنڈت جی آتے ہوں گے۔ اس نے صوفے کی طرف اشارہ کیا جو لکڑی کے معمولی سے صوفے تھے۔ نسرین کو وہ لال ویلویٹ میں جڑے ہوئے اور اوپر موتی لگے ہوئے نرم و ملائم جیسے پانیوں میں تیر رہے ہوں کوئی بادلوں میں لہراتا ہوا شاہی تخت لگ رہا تھا۔ وہ اس پر ہاتھ پھیر رہی تھی اور دل میں ڈر بھی رہی تھی کہ کہیں خراب نہ ہو جائے، مگر چھونے سے خود کو روک نہیں پا رہی تھی۔ اتنے میں پنڈت آ گیا۔ ہاں بھائی پاروتی، کیسے آنا ہوا؟ پنڈت کی آواز گرجی تو نسرین اپنے حال میں واپس آئی۔ سامنے ایک کالا کلوٹا بدھی سی شکل والا، ماتھے پر سفید رنگ سے 3 لکیریں بنائے، کانوں میں موٹی موٹی لوہے کی بالیاں پہنے، پورے سر پر ٹنڈ، صرف درمیان میں ایک چوٹی جو کاندھے سے آگے کو لٹکائے ہوئے کپڑوں کے نام پر ایک لنگی پہنے ہوئے، گلے میں موٹے موٹے منکوں کی مالا ڈالے ہوئے، انسان کم کوئی ڈرونا جن جس کی عمر بھی 50-55 کے قریب تھی کھڑا تھا۔ پاروتی سے پوچھ رہا تھا۔ پاروتی منمناتے ہوئے، سوامی جی یہ نسرین ہے، میری مہروں جیسی ہے، اسے آپ کی مدد چاہیے۔ میری مدد اتنی آسانی سے نہیں ملتی، اس کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہے۔ پنڈت گرجا، جی سوامی سب سمجھا دیا ہے، یہ وہی کرے گی جو آپ کہیں گے۔ پارو نے کہا، اچھی بات ہے۔ پھر نسرین کی طرف متوجہ ہوا۔ ہاں لڑکی، کیا چاہیے تجھے؟ نسرین نے پہلے پاروتی کی طرف دیکھا جو صوفے سے ٹیک لگائے سو چکی تھی۔ اسے حیرت کا شدید جھٹکا لگا کہ ابھی 2 سیکنڈ پہلے باتیں کر رہی تھی اور اب ایسے سو رہی ہے جیسے برسوں سے سو رہی ہو۔ اس کی چنتا نہ کرو، وہ تمہاری باتیں نہیں سن سکتی۔ تیری ہر بات تیرے اور میرے درمیان رہے گی۔ میں کبھی کسی کی عزت کم نہیں ہونے دیتا دوسرے کی نظر میں۔ پنڈت اپنائیت سے کہنے لگا۔ نسرین پہلے تو گھبرائی، مگر پھر پاروتی کی بات یاد آئی کہ پیچھے نہیں مڑ سکتی ورنہ برا ہوگا، اور اس کا ثبوت اس وقت پاروتی خود بنی ہوئی تھی۔ اس نے ہمت کر کے کہنا شروع کیا، سوامی جی میں بہت غریب اور مجبور عورت ہوں، مجھے اس غریبی سے نکال دیں۔ اور بول پنڈت سامنے بیٹھتے ہوئے بولا، اور سوامی جی آپ جو کہیں گے میں کروں گی، مگر مجھے میرے بچوں سے دور مت کیجیے گا۔ نسرین نے ہاتھ جوڑے، اچھا اور پنڈت نے پیچھے ٹیک لگائی، اور سوامی جی میں اپنا مذہب نہیں چھوڑ سکتی۔ پنڈت یکدم سیدھا ہوا، دیکھ نسرین، میں تجھ سے کچھ نہیں چھپاؤں گا، تجھے سب کچھ ملے گا، جو مانگے گی ملے گا، عزت دولت شہرت سب ملے گا، بنگلہ گاڑی سب ملے گا، مگر اس کے لیے تجھے میرے لیے بھی کچھ کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد یہ دھرم بھی چھوڑنا پڑے گا، کیونکہ میرا منتر ہر دھرم پر چلتا ہے مگر اس دھرم پر نہیں۔ میں سب کو غلام بنا سکتا ہوں مگر اس دھرم کو نہیں۔ اب تو سوچ، تمہیں دھرم چاہیے کہ دولت عزت شہرت بنگلہ گاڑی؟ پنڈت نے حقیقت کے ساتھ ساتھ لالچ بھی دیتے ہوئے کہا، شکر الحمدللہ کہ ہم اس مذہب میں پیدا ہوئے اور ہم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ہیں، جس سے مشرک کیا شرک بھی دور بھاگتا ہے۔ نسرین خاموش ہو گئی، پھر اس نے پنڈت کی طرف دیکھ کر کچھ کہنے لگی۔ پنڈت نے اسے بھی ہپناٹائز اپنے وش میں کر لیا، اور اب وہ وہی کہتی جو پنڈت چاہتا تھا۔ پنڈت نے اس سے ایک کاغذ پر انگوٹھے لگوا لیے اور دوسرے پل اسے نارمل کر دیا، کیونکہ اسے مسلم عورت پورے ہوش و حواس میں اپنی مرضی کے ساتھ چاہیے تھی۔ نسرین کو پتہ نہیں چلا اس کے ساتھ کیا ہوا۔ خوف اور دہشت میں لپٹی یہ کہانی ابھی جاری ہے۔